السلام علیکم جی، آج ہم نے بیڈ ساؤنڈ کے بارے میں ویڈیو بنائی ہے تو جو کہ آپ کے سامنے لائیں گے کہ بیڈ ساؤنڈ گاڑی میں ختم کرنے کے لیے آج ہم ڈیورشن کے بارے میں گاڑی کھولنے لگے ہیں۔ ڈیورشن میں بہت ساؤنڈ دے رہی تھی، بیڈ ساؤنڈ تھا، تو اس لیے ہم نے آج ہونڈا لائف جاپانی جتنی بھی گاڑیاں ہیں تو ان کے متعلق ہم نے ویڈیو بنائی ہے۔ تو اگر ڈیورشن سے آپ بھی بہت پریشان ہیں تو یہ ویڈیو آپ ضرور دیکھیں، کیونکہ یہ آپ کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ اور اس کے یہ دیکھیں یہاں سائڈ سے لگتی تھی، اور جس طرح سے کوئی چیز لوہے کے ساتھ ٹکرا رہی ہو، تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ نشان بنے پڑے ہیں۔ ہونڈا لائف جاپانی گاڑی ہونڈا جتنی بھی ہے تو ان میں یہ زیادہ تر سسپینشن کے چمٹوں کے بشوں کا زیادہ مسئلہ آ رہا ہے۔ تو اگر آپ کی گاڑی میں بھی ڈیورشن میں آواز دے رہی ہے تو اس کا آپ چمٹوں کے بشوں کا حل کروائیں۔ تو ابھی ہمارے پاس آئی ہے ہونڈا لائف، تو ہم اس کے چمٹا کھول رہے ہیں۔ چمٹا کھولنے کے بعد آپ کو چمٹے کے بش دکھائیں گے کس طریقے سے یہ غلط ہوئے پڑے تھے اور کس طریقے سے اس کی بینڈ ساؤنڈ آ رہا تھا۔ تو جیسا کہ ہم نے آپ کو ایک چمٹے کا دکھایا ہے اور ابھی دوسری بش نکالنے لگے ہیں، دوسرا چمٹا بھی اس کا بھی بش کو آپ کو دکھائیں گے۔ تو اس میں بشوں کا یہی مسئلہ تھا۔ اگر آپ کی گاڑی کے بیڈ ساؤنڈ آ رہا ہے ڈیورشن میں یا یہ ڈیورشن سائڈ میں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے چمٹوں کے بشوں کا مسئلہ ہے۔ اور دوسرے اس کا مین مسئلہ بریک کلیپر کے بش جو ہوتے ہیں یہ زیادہ تر ان کے ختم ہو جاتے ہیں، لوز ہو جاتے ہیں۔ تو ابھی ہم اس کو کھولیں گے۔ اس کے بریک کلیپر لوز تھے جو کہ اس پہ بھی آواز دے رہے تھے، ڈیورشن میں بھی۔ ابھی ہم اس ڈیورشن میں اس بیڈ ساؤنڈ کا بھی ہم نے حل نکالا ہے اس کا۔ تو ابھی ہم اسے کھولنے کے بعد سب سے مین مسئلہ، آپ بریک شو نہیں ڈال رہے ہو تو ان کی بریک پنیں جو ہوتے ہیں اسے لازمی رواں کیا کریں۔ اگر رواں نہیں کریں گے تو ایک تو یہ بیڈ ساؤنڈ ان کی وجہ سے بھی آئے گا، اور دوسرا یہاں سے ڈسک جلدی سے گھسنی شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ کی گاڑی جلدی سے گھسنی شروع ہو جاتی ہے تو آپ اپنے بریک پنوں کا حل لازمی کرائیں، اور کھلانے کے بعد ان میں تیل ڈلا کے رواں کرائیں، کیونکہ یہ بہت ہی موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ گاڑی میں ویسے بھی کھلاتے ہیں یا ڈسکیں ڈلوائیں تو یہ لازمی کام کریں، کیونکہ ان کی لائف بڑھ جاتی ہے بریک شوز کی۔ اگر بریک پنیں رواں ہو تو بریک شوز کی لائف بہت ہی بڑھ جاتی ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے ہم آپ کو آگے دکھائیں گے اس میں اور کس طریقے سے اس کی بریک پنیں رواں کریں گے۔ ابھی ہم دوسری سائڈ پر آ گئے ہیں، رائٹ سائڈ پر۔ تو ابھی ہم نے اس طریقے بریک کلیپر کو کھولنے کے بعد آپ کو دکھائیں گے کس طرح سے بریک شوز ڈالنے کا طریقہ ہے، اور کس طریقے سے بیڈ ساؤنڈ کو آپ بچنے کا حل سوچ رہے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ چلتے رہیے، اب ہم کو دکھائیں گے کہ بریک کلیپر میں بیڈ ساؤنڈ کس طریقے سے آتا ہے۔ یہ اس کی دو پنیں ہیں، ایک اوپر کی طرف سے ایک نیچے کی طرف سے، جہاں پہ قابل ٹائٹ ہوتے ہیں۔ تو یہ دیکھ رہے ہیں ان کی اتنے گریس سلیکون لگانے کے بعد ٹائٹ کی ہیں، لیکن پھر بھی بیڈ ساؤنڈ آ رہا ہے۔ تو ان کا ایک حال تو سلیکون لگانا نہیں، ان کی اپنی پتریاں ہونی چاہیے، پتریاں لگوائیں۔ دوسرا ان کی پنیں لازمی رواں کرائیں۔ اس سائڈ کی ابھی ہم یہ جو سا پسٹن کو لازمی پیچھے کرنا چاہیے، کیونکہ آسانی کے ساتھ بریک شوز ڈل جائے گا، بریک ڈسک ڈلے گی۔ یہ دیکھیں ابھی کتنا آسانی کے ساتھ یہ پیچھے جا رہا ہے۔ اس کے بعد بہت ضروری جو سا کام اس کا پنیں جو سے رواں کرنے، آپ کو بار بار بتا رہا ہوں۔ تو یہ دیکھیں اس طریقے سے گریس ڈالنے کے بعد اس طرح سے اسے رواں کرنا چاہیے، تاکہ بریک لگانے کے بعد ایک تو اس کے ساتھ بریک بھی اچھی ہو جائے گی اور ٹائٹ بھی ہو جائے گی، اور بیڈ ساؤنڈ بھی اس کے ساتھ ختم ہو جائے گا۔ ابھی نیچے دیکھیں، ہم نیچے یہ والی پن ہے، اسے بھی ہم اسے رواں کریں گے۔ رواں کرنے کا طریقہ ہے، اسے ستارہ کی چابی کے ساتھ یوں دیکھیں گھمانا ہوگا، گھمانے کے بعد گھماتے ساتھ نکل آئے گا، اور اس طریقے سے کریں گے جس طریقے سے ابھی اس کو ہم کر رہے ہیں۔ ابھی اسے نکالنے کے بعد آپ کو دکھائیں گے کہ اس کے اندر سے کس طرح سے حال ہوا پڑا تھا۔ یہ دیکھیں جی، یہ زنگ کے ساتھ بھر پڑا ہے، زنگ ہے اس میں۔ ابھی ہم اسے تیل لگائیں گے، یہ اندر سے اس لیے خشک ہو جاتے ہیں اور آواز دینے لگ جاتے ہیں۔ اتنا ٹیکنیک کے ساتھ بھی نہیں پتہ چل سکتا کہ کس طریقے سے آواز آ رہی ہے، لیکن یہ کھولنے کے بعد پھر پتہ چلتا ہے یہ کس چیزوں کی آواز تھی۔ یہ زیادہ تر ان دو چیزوں کا جو سا میں نے متعلقہ بتایا، ایک چمٹوں کے بشوں کا اور ایک یہ چیز ان کے بریک جو سے ہیں، بریک پنوں کا کلپر جو سے ان کے پن جو سے ہوتے ہیں۔ ابھی نئی ڈسک ڈالیں گے، نئی ڈسک ڈالنے کے بعد آپ کو دکھائیں گے اس کی لائف بھی کتنی بڑھ جائے گی، اور اس میں بیڈ ساؤنڈ بھی نہیں ہوگا۔ یہ میں آپ کو یقین کے ساتھ تسلی کے ساتھ بتا سکتا ہوں کہ اگر آپ کی گاڑی میں بیڈ ساؤنڈ ہے، ہونڈا لائف جاپانی جو بھی گاڑی ہے،
تو اس میں اگر آپ کی بریک کلپ یا چنکوں کی بشر ٹائٹ ہے تو اس طرح سے آپ کی پورا سسپینشن ٹائٹ ہو گیا ہے، بالکل فٹ ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ دیکھیں ابھی بالکل نارمل ہو گیا ہے۔ نارمل اس طرح سے بالکل ہاتھ کے ساتھ اوپر نیچے ہونا چاہیے تھا۔ پہلے آپ دیکھ رہے ہیں ہم نے پیچ کس کے ساتھ اسے اوپر کیا ہے، ابھی ہم بالکل رم ہونے کے بعد ٹائٹ کریں گے۔ ٹائٹ کرنے کے بعد انشاءاللہ اس کی آواز ختم ہو جائے گی۔ شکریہ۔ گاڑی کا کام مکمل ہو جانے کے بعد بہت ضروری ہے کہ سب کابلوں کو ایک دفعہ پھر سے ٹائٹ کر دینا چاہیے۔ ابھی ہماری یہ قابل ہے کہ ہم تو اس لیے ٹائٹ کر رہے ہیں قابلیں، لیکن اگر آپ لوگوں کی کسی گاڑی میں اگر سسپینشن کھولی ہے تو سسپینشن کا لازمی خیال رکھیں کہ سسپینشن کے قابلیں پھر سے ایک دفعہ کسی ریک میں لگانے کے بعد اس طرح سے ٹائٹ کر دیں، کیونکہ یہ بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ جتنے قابلیں ٹائٹ ہوں گے اتنے بشوں کو نقصان نہیں ڈلے گا۔ اب یہ نئے بش ڈلے ہیں تو ان میں ٹائٹ ہونے کے بعد ابھی یہ بہترین گاڑی چلے گی اور اس میں بیڈ ساؤنڈ بھی ختم ہو جائے گا۔ تو بیڈ ساؤنڈ ختم کرنے کے لیے ان چیزوں کا خیال لازمی رکھنا چاہیے، بشوں کا اور بریک کلپر کا، کیونکہ یہ بریک کلپر اور بش یہ بہت ہی ضروری ہیں۔ شکریہ۔